बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सना जावेद और शोएब मलिक की शादी की तस्वीरें इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हैं, गर्दिश कर रही हैं और खबरें ये हैं कि इन दोनों की अब शादी हो चुकी है। ये कंफर्म न्यूज़ है इस वजह से कि शोएब मलिक ने अपने वेरीफाइड अकाउंट से बाकायदा तौर पर अपनी तस्वीर जो है सना जावेद के साथ शेयर की हैं, जिसमें वो दोनों जो है बहुत खुश नज़र आ रहे हैं और वहाँ पर शोएब मलिक जो है उन्होंने बाकायदा तौर पर ये नोट जो है ये टाइप किया है, जिसमें लिखा हुआ है एंड वी क्रिएटेड यू इन पेयर्स, और हमने तुम्हें जोड़ों में पैदा किया। इसके बाद लोग जो हैं वो हैरान भी हैं, क्योंकि अभी तक उनकी तलाक की खबरें जो हैं हमें नहीं पहुंची थी, लोगों तक नहीं पहुंची थी कि क्या सानिया मिर्जा और शोएब मलिक के दरमियान तलाक हो गई है। एट द सेम टाइम सना जावेद की जो है शादी, उसके बारे में भी आपको पता है कि 2020 में कोविड के टाइम में उन्होंने जसवाल के साथ शादी की थी, सिंगर है, और इस शादी के बाद क्या उनकी तलाक हो गई है कि नहीं, क्योंकि उनके दरमियान भी नाराजगी और नाचाकियों की खबरें जो है वो गर्दिश में थी। और ये शादी अगर वकूफ़ पजीर हुई है तो जाहिर सी बात है उनकी तलाक तो होगी होगी, लेकिन वो मामला क्या निकला, क्या उनकी तलाक की वजह शोएब मलिक से उनकी दोस्ती थी, और शोएब मलिक जो है उनके सानिया मिर्जा के साथ होते हुए क्या सना जावेद के साथ ताल्लुकात थे। कुछ नोट्स, कुछ तस्वीरें, कुछ आप कह लीजिए मैसेजेस ऐसे सामने आए हैं जिनसे कुछ चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं, और सानिया मिर्जा के शकूक व शुबहात जो थे शोएब मलिक के हवाले से और जो नाराज़गियाँ थी उनको भी तक़वीयत मिलती दिखाई दे रही है। बेसिकली तमाम तर किस्सा क्या है मैं आपके सामने रख देती हूँ। ये शादी कैसे हुई, पहली बार सानिया मिर्जा के घर वालों ने कुछ डिटेल्स जो है वो शेयर की हैं इन दोनों के रिश्ते के हवाले से और इनके मामलात के हवाले से, जो इससे पहले खामोशी थी दोनों तरफ से, और सानिया मिर्जा और शोएब मलिक जो है वो मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए हुए थे। लेकिन सानिया मिर्जा के बहुत से जो मैसेजेस हैं उन्होंने लोगों को ज़रूर ये राह दिखा दी थी, ये बता दिया था कि इन दोनों के दरमियान मामला ठीक नहीं है। ख़ासतौर पे उनका वो नोट जिसमें उन्होंने अपने बेटे की तस्वीर शेयर की और कहा द ओनली मैन इन माई लाइफ। उसके बाद बेटे की सालगिरह पे भी दोनों अलग अलग दिखाई दिए। सानिया मिर्जा ने तमाम तस्वीर और अनफॉलो भी करना शुरू कर दिया, तमाम तस्वीर शोएब मलिक के साथ डिलीट कर दी। अलबत्ता शोएब मलिक ने भी रिसेंटली उनको अनफॉलो किया। तो ये चीज़ें जो है ये भी बता रही थी कि उनके मामलात ख़राब हैं, लेकिन क्या मामलात कहाँ तक पहुँचे हैं ये किसी को नहीं मालूम था। ऐसे में सानिया मिर्जा और शोएब मलिक जो है एक शो के ऊपर इकट्ठे दिखाई देते हैं। इसी दौरान में जब र्यूमर्स गर्दिश कर रही थी, जिसमें ये दोनों जो है 40 मिनट का एक शो था जिसमें सेलिब्रिटीज़ का इंटरव्यू करते हैं, तो उसमें ये दोनों जब साथ दिखाई दे रहे थे तो लोग जो है कहने लगे कि नहीं जी मामला ठीक हो गए, लेकिन फिर पता लगा कि ये जो शो है ये पहले का रिकॉर्डेड था। उसके बाद बीच में हमने ये भी देखा था कि जब अभी ज़्यादा खबरें गर्दिश नहीं कर रही थी नाराज़गी की, तो उस वक्त सानिया मिर्जा जो है वो पाकिस्तान आती हैं और मुख्तलिफ जगहों पर जब शोएब मलिक के साथ दिखाई देती हैं, बहुत सी अपनी वीडियोज़ जो है वो भी शेयर कर रही होती है, छोटे छोटे शॉर्ट्स जो हैं अपने शौहर बच्चे के साथ, तो लोग कहते हैं नहीं ये बहुत खुश है। लेकिन उन्हीं दिनों कुछ अर्सा पहले आयशा उमर के साथ एक बोल्ड फोटोशूट जो है शोएब मलिक का सामने आया था, जिस पर लोग कह रहे थे कि अब इनके दरमियान नाराज़गी बहुत बढ़ चुकी है। जब सानिया मिर्जा पाकिस्तान आई और इंडिया में भी एक दो जगहों पर जहाँ पे वो नज़र आई अपने मियाँ के साथ, थोड़ी सी खिंची खिंची दिखाई दी। उसके बाद पाकिस्तान में ही एक ऐसा फंक्शन था जहाँ पे आयशा उमर भी मौजूद थी, शोएब मलिक भी मौजूद थे और सानिया मिर्जा। तो सानिया मिर्जा ने शोएब मलिक की मौजूदगी में भी आयशा उमर को बहुत इग्नोर किया। तब लोगों ने कहा कि शायद इनके दरमियान दरारों की वजह जो है वो आयशा उमर है, लेकिन तब भी मैंने आपको बताया था कि ऐसा नहीं है। अलबत्ता कोई और जो बीच में था वो निकली जनाब सना जावेद। सना जावेद के साथ सना जावेद के साथ शोएब मलिक के जो ताल्लुकात हैं और जो बातें हैं वो कोई 1-1.5 साल से मंजर आम पर आ रहे थे। ढके छुपे अल्फाज में बातें तो हो रही थी, लेकिन अब इन बातों को कहना चाहिए कि वो यकीन में बदल गए हैं और वो खबर जो है वो कंफर्म हो गई है। लेकिन अब बात ये हो रही है कि क्या सानिया मिर्जा और शोएब मलिक के दरमियान तलाक हुई कि नहीं हुई, और तलाक अगर हुई है तो इसका किसी को पता क्यों नहीं है। इस बारे में उनके फैमिली सोर्सेज जो है कुछ बता रहे, लेकिन उससे पहले कुछ दिन पहले अपने इंस्टाग्राम से शेयर किया गया एक पैगाम जो है सानिया मिर्जा का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और उसके फौरन बाद ही हम देखते हैं कि शोएब मलिक की ये शादी की तस्वीरें जो है मंजर आम पर आती हैं। सानिया मिर्जा कहती हैं कि मैरिज इज हार्ड, डिवोर्स इज हार्ड। वो कहती हैं कि शादी मुश्किल है, डिवोर्स भी मुश्किल है, अपना हार्ट चूज कीजिए, चूज योर हार्ट। फिर वो कहती है मोटापा हार्ड है और फिट होना भी हार्ड है, अपना हार्ट चूज कीजिए। कर्जे में रहना हार्ड है, फाइनेंशियली डिसिप्लिन होना भी हार्ड है, अपना हार्ट चूज कीजिए। बातचीत करना हार्ड है और ना बातचीत करना भी हार्ड है, अपना मुश्किल चूज कीजिए कि आपके लिए क्या मुश्किल है। उसके बाद लाइफ विल नेवर बी इजी, इट विल ऑलवेज बी हार्ड। जिंदगी कभी भी आसान नहीं, हमेशा मुश्किल होगी, लेकिन हमें अपना मुश्किल चूज करना है। पिक वाइजली, केयरफुली, इंटेलिजेंटली, अपना हार्ट चूज कीजिए।
اور اس کے بعد لوگوں نے ایک بار پھر سے یہ باتیں کرنا شروع کر دی تھی کہ معاملہ کچھ تو ہے، کیونکہ سب سے پہلا جملہ ان کا یہی تھا کہ میرج از ہارڈ، ڈیورس از ہارڈ، چوز یور ہارٹ۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ خبر جو ہے سامنے آتی ہے اور پتہ لگتا ہے کہ ان کے درمیان جو ہے شادی ان دونوں کے درمیان ہوگی، لیکن اب ان دونوں کے درمیان معاملات کیا ہے، یعنی کہ ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کی شادی کہاں کھڑی ہے۔ تو جناب میں آپ کو بتاؤں کہ ان دونوں کی شادی جو ہے ختم ہو چکی ہے، باقاعدہ طور پہ ثانیہ مرزا کے گھر والوں نے یہ بات بتا دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کے درمیان اب ڈیورس ہو چکی ہے، دونوں اب شادی کے رشتے میں نہیں ہے۔ طلاق یہ وہ خلا وہ طلاق ہوتی ہے جس میں عورت اپنا رائٹ استعمال کرتی ہے اسلامی قوانین کے مطابق اور شوہر سے اپنے لیے طلاق مانگتی ہے اور پھر عدالت سے اس کو ڈگری جاری کی جاتی ہے، تو وہ والی طلاق جو ہے وہ لے لی گئی ہے، یعنی کہ طلاق ثانیہ مرزا کی طرف سے لی گئی ہے۔ ہماری سورسز نے جب پہلے بھی معلوم کرنے کی کوشش کی تھی تو یہ پتہ لگا تھا کہ ثانیہ مرزا طلاق لینا چاہتی ہیں، لیکن شعیب ملک کی طرف سے بہت کوششیں کی جا رہی ہیں کہ معاملہ ٹھیک ہو جائے۔ اس متن میں وہ ٹریول بھی کرتے رہے، گئے بھی انڈیا، دبئی بھی گئے، اور دبئی جانے کے بعد انہوں نے کوشش کی کہ کسی طرح سے معاملات ٹھیک ہوں، لوگوں کو بیچ میں ڈالا۔ بہت سے ان کے دوست اور ان کے مینیجر بھی یہ کہہ رہے تھے کہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن معاملات ٹھیک نہ ہو سکے۔ ثانیہ مرزا نے مکمل طور پر خاموشی اختیار رکھی، ان سے علیحدگی اختیار رکھی، بیٹی کی سالگرہ تک پہ یہ دونوں الگ الگ دکھائی دیے۔ آخرکار شعیب ملک نے بھی ان کو انفالو کر دیا اور اپنی تصاویر ان کے ساتھ ڈیلیٹ کر دی۔ ثانیہ مرزا تو پہلے یہ سب کچھ کر چکی تھیں۔ اچھا، یہ سب کچھ جب ہوا تو لوگوں نے کہا کہ اچھا تو یعنی کہ ثانیہ مرزا کے ساتھ شعیب ملک جو ہے وہ چیٹ کر رہے تھے۔ کیا وہ چیٹ کر رہے تھے کہ نہیں کر رہے تھے؟ کچھ خبریں ہمارے پاس بھی ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، لیکن ثانیہ مرزا کی بہن نے بھی کچھ چیزیں شیئر کی تھی جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ ثانیہ مرزا جو ہے ان کی زندگی جو ہے وہ بہت مشکل ہے اور ان کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اچھا نہیں ہو رہا، اور ثانیہ مرزا جو ہے وہ اپنی زندگی میں اب آگے بڑھیں گی، اور اس طرح کی خبریں اور کچھ چیزیں اس طرح سے انڈین میڈیا کے اوپر انہوں نے شیئر کی جن سے یہ آئیڈیا ہو گیا تھا کہ ثانیہ مرزا کبھی واپس نہیں آنے والی، اور ثانیہ مرزا جو ہے اب اپنی فیملی کے ساتھ بہت کلوز ہے، پہلے بھی کلوز تھی اب اور زیادہ کلوز ہے، اور ان کی فیملی ان کو بہت سپورٹ کر رہی ہے اس کرائسس میں، اور ان کی ڈیورس کے حوالے سے سب ان کی فیملی میں بہت سیریس تھے۔ اچھا، اب جب یہ معاملہ سامنے آیا تو پھر لوگوں نے کچھ چیزیں ثنا جاوید کے حوالے سے اور شعیب ملک کے حوالے سے نکالی، تو وہ بھی آپ کے سامنے شیئر کر دیتی ہوں، کیونکہ ثنا جاوید کے ساتھ ان کی دوستی کافی پرانی ہے۔ پچھلے دنوں جب ان کی پچھلے سال ان کی جب سالگرہ تھی ثنا کی، تو شعیب ملک نے ان کو میسج کیا جس میں لکھا ہیپی برتھ ڈے بڈی، یہ ان کے انسٹا کے اوپر کیا، جس سے بہت لوگوں نے دیکھا اور لوگوں نے وائرل بھی کیا۔ اس میں دونوں کی تصویریں کٹھی تھیں ساتھ اور نیچے لکھا ہوا تھا ہیپی برتھ ڈے بڈی۔ اس سے پہلے ایک دفعہ ایک واقعہ ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، جب ثنا جاوید کے اوپر ایک میک اپ آرٹسٹ نے الزامات لگائے تھے کہ وہ کتنی روڈ ہے، ان کا رویہ کس طرح کا ہے، جس کے بعد بہت سے لوگ سامنے آئے تھے اور ان سب نے بھی ثنا جاوید کے بارے میں بہت سی باتیں کی تھیں اور کہا تھا کہ کس طرح کے انسان ہے اور بہت ہی روڈ ہیں، بہت ہی ایروگینٹ ہیں اور بہت ہی مس بہیو کرتی ہیں، لوگوں کو بلا کے ان کی انسلٹ کرتی ہیں۔ کئی میک اپ آرٹسٹ نے یہ بھی کہا تھا کہ ان کی وجہ سے ان کا کام چھوٹ گیا اور انہیں آفرز جو ہے جو ملی بھی آفرز تھی وہ واپس لے لی گئی، کیونکہ ثنا جاوید ان سے ناراض ہو گئی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں اس میک اپ آرٹسٹ کے ساتھ کام نہیں کروں گی، اور ان کی روٹی پر انہوں نے اس طرح سے لات ماری تھی۔ تو ایسے میں شعیب ملک جو ہے وہ سامنے آئے اور انہوں نے آ کر کہا کہ میں ثنا کو بہت عرصے سے جانتا ہوں، آئی ہیو نون ثنا فار کوائٹ سم ٹائم، کچھ عرصے سے میں ان کو جانتا ہوں اور مجھے موقع بھی ملا ان کے ساتھ کام کرنے کا بہت دفعہ، کچھ ان کے ایڈز وغیرہ میں۔ اچھا، تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے ان کے ساتھ کام کرنے کا بھی موقع ملا اور میرے پرسنل ایکسپیرینس سے میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ ہمیشہ بہت ہی کائنڈ رہی، بہت ہی کرٹیس تھیں میری طرف بھی اور لوگوں کی طرف بھی، اور انہوں نے بڑا ان کا ایک طرح سے ساتھ دیا، اور انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ وہ اپنے ارد گرد لوگوں کے ساتھ بھی بہت زیادہ کرٹیس تھی، بہت ہی زیادہ اچھی تھی، ہمبل تھیں، ڈاؤن ٹو ارتھ تھیں، ان کے ساتھ پیار محبت سے ملنے والی تھیں۔ یہ جب انہوں نے ٹویٹ کیا تب بھی یہ 2022 کی بات ہے، اسی طرح پچھلے سال 22 میں انہوں نے انہیں برتھ ڈے وش بھی کیا۔ انہی دنوں سے یہ خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی تھی کہ دونوں کے درمیان بڑی دوستی ہے، لیکن کیا یہ دوستی شادی میں بدل جائے گی، یہ کسی کو معلوم نہیں تھا۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ 2020 کووڈ کے ٹائم میں جو ثنا جاوید ہیں انہوں نے جسوال کے ساتھ شادی کی تھی، اور شادی جو ہے وہ خبریں 2022 سے آ رہی تھی کہ ان کے درمیان معاملات خراب ہیں، لیکن یہ نہیں معلوم ہوا تھا کہ کیا ان دونوں نے سیپریشن کر لی ہے۔ کراچی میں ان کے گھر میں شادی ہوتی ہے، ایک فنکشن ہوتا ہے، بہت زیادہ ان کی تصاویر جو ہے وائرل ہوتی ہیں عمیر جسوال اور ثنا جاوید کی، اور اس کے بعد 2022 میں یعنی 2 سال کے اندر ہی ان کی علیحدگی کی خبریں جو ہیں وہ وائرل ہوئیں، تو انہوں نے ایک دوسرے کو انفالو کیا، ایک دوسرے کی تصاویر جو ہے وہ ڈیلیٹ کی، اور انسٹا جو ہے اب ایک ایسا اکاؤنٹ ہے جہاں پر جیسے ہی تصاویر ڈیلیٹ ہوتی ہیں، انفالو کیا جاتا ہے، تو لوگوں کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اب ایک دوسرے کے ساتھ وہ نہیں ہے۔ اس کے بعد 2022 سے ہی ہم نے دیکھا کہ معاملات ثنا جاوید اور شعیب ملک کے درمیان تیز ہونا شروع ہوئے، انہوں نے ایک دوسرے کو بہت زیادہ میسیجز اور پبلکلی بھی میسیجز کرنے شروع کیے، اور اس کے بعد فائنلی اب ان دونوں کی شادی ہو گئی۔
اس کے بعد اور بھی کچھ خبریں ہیں، لیکن میرے خیال سے اتنا ہی کافی ابھی تک کے لیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.